هندو مسلم کی آنکھوں کا تارا ایسا ہندوستا ہے ہمارا جیسے ہو کوئی چاند ستارا ایسا ہندوستا ہے ہمارا جیسے ہو کوئی چاند ستارا ایسا ہندوستا ہے ہمارا اس میں آئی ہے مریم وسی مريم وسيطة اس میں پڑھتے ہیں قرآن و گیتا اس میں پڑھتے ہیں قرآن و گیتا اس میں بہتی ہے اس میں بہتی ہے گنگا کی دھارا ایسا ہندوستا ہے ہمارا بزم کے اختتام کا اعلان ہوتا ہے اور میں بڑے ادب کے ساتھ اپنے مکتب کے مدرس جناب حافظ سالم صاحب کو آواز دوں گا کہ آپ دعا پر بزم کا اختتام فرمائیں السلام علیکم الحمد لله والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله ولك الملك كله ولك الخلق كله اللهم لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك لا إله إلا الله الحليم الكريم وأنت رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين نسألك بموجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا وعلما نافعا وعملا متقبلا ورزقا واسعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا ورزقا حلالا طيبا وتوبة نصوحا وتوبة قبل الموت وراحة عند الموت ومغفرة ورحمة بعد الموت يا إله العالمين ہم سب تیری بارگاہ میں اپنی توبہ کی درخواست کرتے ہیں يا إله العالمين ہم سب کے توبہ کو قبول کر لے اے اللہ ہر طرح کی چھوٹی بڑی غلطیوں سے اے اللہ توبہ کرتے ہیں اے اللہ ان تمام غلطیوں کو معاف فرما اے اللہ یہ پروگرام جس طریقے سے اے اللہ اس کا آغاز ہوا اے اللہ قرآن پاک کے ذریعے سے اس کا آغاز ہوا اور اختتام دعا کے ذریعے سے ہو رہا ہے اے اللہ جو کوتاہیاں اور غلطیاں رہ گئیں اے اللہ اپنے فضل و کرم سے معاف فرما اے اللہ اس مکتب کے بچے کو اے اللہ ان کا مستقبل روشن کر دے اے اللہ یہاں کے پڑھنے اور پڑھانے والوں کے اے اللہ یہاں کے خادم کو یہاں کے اساتذہ کو اے اللہ دین کا سچا پکا داعی بنا اے اللہ دین کا سچا خادم بنا اے اللہ دین کا سچا امانت دار اور اپنے علم کو زیادہ سے زیادہ پھیلانے والا بنا اے اللہ یہاں کے سیہی پور کی سرزمین کو اے اللہ علم کی روشنی سے اے اللہ پوری دنیا کے اندر پھیلا دے اے اللہ پوری دنیا کے اندر علم کی روشنی کو عام فرما اے اللہ یہاں کے لوگوں میں آپس میں محبت پیدا فرما اے اللہ آپس کی نفرت اور جھگڑ و بگاڑ کو اے اللہ دور فرما آپس میں محبت قائم فرما اے اللہ اس مکتب کو زیادہ سے زیادہ اے اللہ مالی تعاون کی توفیق عطا فرما اے اللہ لوگوں کی دلوں کے اندر ایمانی جذبہ پیدا فرما اے اللہ اس کی تعاون کی توفیق عطا فرما اے اللہ جو بچے پڑھ رہے ہیں اے اللہ ان کو محنت سے پڑھنے کی توفیق عطا فرما اے اللہ ان کو ایسا علم عطا فرما جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہم تک پہنچائے ہیں اے اللہ اس کو حاصل کرنے کی توفیق عطا فرما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. آپ حضرات اپنی جگہوں پر تشریف رکھیں، ابھی شیرنی تقسیم ہوگی، شیرنی لیتے جائیں.